بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہایت رنج و غم کے ساتھ آپ کو یہ اطلاع دی جا رہی ہے کہ مقرر شیریں بیان مفکر اسلام، محدث اعظم، مصنف، مفسر قرآن اور مبلغ اسلام حضرت مفتی شکیل احمد سیتاپوری رحمۃ اللہ علیہ، سابق استاذ دارالعلوم دیوبند، آج گزشتہ رات اس دار فانی سے دار بقا کی طرف انتقال فرما گئے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ان للہ ما اخذ و لہ ما آتا وکل شیء عندہ بأجل مسمی۔ ہماری رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی حضرت مفتی شکیل احمد صاحب سیتاپوری رحمۃ اللہ علیہ کی تمام دینی، علمی، روحانی اور تبلیغی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اللہ کریم ان کی قبر کی منزلوں کو آسان فرما کے انہیں کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ کریم ان کے تمام اہل خانہ کو اس عظیم صدمہ پر صبر جمیل سے کام لینے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وکونوا عباد اللہ اخوانہ، اللہ کے بندے و بھائی بھائی بن کر رہنا۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سلام کو کتنا پسند کرتے تھے، جب کوئی کسی کو سلام کرتا تو خوش ہوتے تھے۔ ایک دفعہ حضرت تشریف فرما تھے، ایک صحابہ ہے انہوں نے کہا السلام علیکم، آپ نے فرمایا عشرن، یعنی سلام کرنے والا 10 نیکیوں کا حقدار ہو گیا، کیونکہ اس نے جب سلام کیا تو جو بیٹھنے والے تھے ان کے دلوں کو جوڑ دیا، اس نے وہ اس سے خوش ہو گئی، یہ ان سے خوش ہو گیا۔ تو حضرت کو دلوں کا جوڑنا اتنا پسند تھا۔